बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं आपके हफ्ते के हवाले से। हफ्ता जो शुरू होगा 26 नवंबर से लेकर तो 3 दिसंबर तक। इस हफ्ते की जो हेडलाइन है वो यही है कि ये पूरे चांद का हफ्ता, जेमिनी में पूरा चांद। और दूसरा ये कि मरकरी घर बदलेगा और सेजिटेरियस से वो आ जाएगा कैप्रिकॉर्न में। कैप्रिकॉर्न में जब ये मरकरी आ जाएगा तो यहीं इसने रेट्रोग्रेड भी होना है और फिर वापस सेजिटेरियस में जाना है और फिर वापस कैप्रिकॉर्न में आना है। और एक और इम्पॉर्टेंट बात इस ट्रांजिट की ये है कि प्लूटो से इस सदी की ये आखिरी मुलाकात होगी कैप्रिकॉर्न में, क्योंकि प्लूटो जो है वो आगे ट्रांजिट कर जाएगा और जब मरकरी दोबारा कैप्रिकॉर्न में आएगा तो उस वक्त ये जा चुका होगा यहाँ से और हमारी ज़िंदगी में दोबारा इनकी मुलाकात कैप्रिकॉर्न में नहीं होगी। तो होगी कोई 300-400 साल बाद, जब शायद हम ना हो। सो अभी जो इस वक्त प्लानिटरी पोजीशन है वो बहुत ज़्यादा, आप समझ लीजिए कि एक ऐसे सिचुएशन में है कि जहाँ पर हम जिसको कहते हैं कि सींग फंस जाना, लोगों का एकदम जैसे होता है ना, एक अजीब तरह की वाइब है ऑल अराउंड, जिसमें लोग एक दूसरे से जेलस हो रहे हैं। और बहुत ज़्यादा जो कॉन आर्टिस्ट हैं या मैनिपुलेटिव लोग हैं या जो दूसरों को स्टेपिंग स्टोन बनाना जानते हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्टिविटी है। लिहाजा आपने इस हवाले से इंडिविजुअली मोहतात रहना है। और मेरी कोशिश यही है कि मैं आपको पॉजिटिव वाइब्स बताऊं कि इस हफ्ते में पॉजिटिविटी कहाँ छुपी है आपके लिए। तो शुरू करते हैं सबसे पहले एरीज। हमारे जो एरीज दोस्त हैं उनके लिए ये हफ्ता इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस हफ्ते आपके लिए बहुत सारी चीज़ों के लिए आप महसूस करेंगे कि जैसे वक्त सही होता है, राइट टाइम पर राइट जगह पर आप मौजूद होते हैं और आपकी बात सुनी जाती है। आप जो कहना चाहते हैं उसको सुना भी जाता है और आपकी जो कम्युनिकेशन है वो कुछ इस किस्म की है कि आप चाहेंगे कि ब्रिज बनाए जाएं, लोगों के दरमियान कनेक्शन क्रिएट किया जाए, आप दूसरों के साथ कनेक्ट करें और ऐसा कनेक्शन जहां पर ब्रिज बन सके। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर आपको बतानी है कि आप ये याद रखिएगा कि सुनने वाले लोग, ऑडियंस ठीक हो। ये नहीं है कि आप सही वक्त पर हैं, सही बात कर रहे हैं, लेकिन सुनने वाले जो हैं वो आपकी बात का गलत मतलब निकाल लें। यानी कि बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि हमारी कमज़ोरी को जो समझौता करना या आगे बढ़ने को लोग कमज़ोरी या शिकस्त समझ लेते हैं। आपने ये चीज़ क्लियर रखनी है कि अगर आप आगे बढ़ रहे हैं, आप कोल्ड वॉर को ख़त्म कर रहे हैं, तो दैट डज़ नॉट मीन कि आप शिकस्त कबूल कर रहे हैं। ये याद रखिएगा। और उसके बाद मरकरी का ट्रांजिट करना कैप्रिकॉर्न में आपके 10वें घर में आपके लिए बहुत मायने खेज है। ड्रीम बैग, बड़ी प्लानिंग कीजिए और छोटे कामों में अपना जो वक्त है उसको ज़ाया करने से गुरेज करें। आपकी इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि आप बहुत तेज़ी से, यूनिवर्स जो है वो आपको हेल्प कर रहा है इन कंप्लीटिंग योर टास्क इन टाइम। यानी कि आप बहुत तेज़ी से बहुत सारी अपनी थिंग्स टू डू की लिस्ट जो है वो बहुत जल्दी मुकम्मल कर लेंगे। नेगेटिव एनर्जी में आपको मोहतात रहना है लोगों की हसद से, जेलसी से और लोगों के आपको मैनिपुलेट करने से और आपकी कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाने से। आपकी जो लव वाइब है वो बहुत अच्छी है, लव वाइब इनफैक्ट बहुत अच्छी है। वीनस आपके 7वें घर में है और वीनस वैसे भी आपके 7वें घर का मालिक है, अपने घर में बैठा है, लिहाजा लव वाइब जो है वो अच्छी है। आपकी जो फाइनेंसेस और एजुकेशन है उसके हवाले से कहना ये है कि थोड़ा सा जो कर रहे हैं उसको प्यार से करें। थोड़ा एक होता है ना, काम में मोहब्बत ऐड करें, कंपैशन ऐड करें और दिल से करें जो करें, और जो करने को दिल नहीं चाह रहा उसको छोड़ दें। वो शुरू वहाँ से करें जहाँ पर आपका दिल लगता है। आपके जो मून मैसेज है, पूरे चांद का मैसेज, पूरा चांद होगा भी आपके दूसरे घर से निकल के तीसरे घर में वो पूरा होगा और वीकेंड पर वो आपके चौथे घर में होगा। सो मून की ये वाली जो मूवमेंट है ये आपको इमोशनल भी कर सकती है, आपको सेंसिटिव भी कर सकती है। इसलिए मैसेज मून आपको ये दे रहा है कि थोड़ा सा मेडिटेशन की तरफ, थोड़ा सा मराकबे की तरफ, खामोशी की तरफ, इबादत की तरफ अपना ध्यान ज़्यादा लगाइएगा। आपका जो लकी स्टोन है वो बन रहा है इस हफ्ते मेलाकाइट। मेलाकाइट मेरे पास यहाँ पे नहीं पड़ा। मेलाकाइट होता है, इसको कहते हैं संगे
किडनी स्टोन इसको कहते हैं, ग्रीन कलर का होता है और इसको दाना फरहंग भी कहते हैं. सो इफ़ यू कैरी दिस स्टोन विद यू दिस वीक, तो दैट विल ब्रिंग यू जो कामनेस हमें चाहिए, जो मून भी कह रहा है, जो आपके प्लैनेट्स भी कह रहे हैं कि यू नीड टू काम डाउन, वो इस हफ्ते हो सकती है. आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म है जो आपको चाहिए, वो वाइट फ्लाइंग बर्ड है. ऐसा सफ़ेद रंग का परिंदा जो उड़ान भर रहा हो. आपका इस हफ्ते का जो आपका डिवाइन मैसेज है वो ये कह रहा है कि आप ने जो चीज़ चाहिए, जिस चीज़ की यूनिवर्स से, रब से, डिवाइन से तलब है, वो बांटना शुरू करो. और इस हफ्ते कुछ लंबे सजदे जिसमें अपने रब से तौबा, इस्तिग़फ़ार, बिला फॉर नो रीज़न, जस्ट तौबा के लंबे सजदे आपको इस हफ्ते आपकी मुश्किलों से निजात दिला सकते हैं. अब चलते हैं टॉरस की तरफ, और हमारे जो एरीज दोस्त है ये हमें याद से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए. ऑन योर करियर, हमारे जो टॉरस दोस्त हैं उनके लिए ये हफ्ता तरक्की का हफ्ता है, कामयाबी का हफ्ता है, आगे बढ़ने का हफ्ता है और प्रॉब्लम सॉल्विंग का. यानी कि आपका दिमाग जो है वो उस लेवल पर होगा जहाँ पर आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, और ऐसी प्रॉब्लम जो बहुत पुरानी प्रॉब्लम्स हैं उनको आप बड़े आराम से और आसानी से हल कर सकते हैं. और उसके साथ दूसरी चीज़ जो इस हफ्ते की नज़र आती है वो नज़र आती है कि आप, जैसे होता है ना कि लोग आपसे बहुत ज़्यादा जेलस दिखाई देते हैं. हसद की कोई हद है जो इस हफ्ते लोग पार कर सकते हैं, और ये हसद ऐसे है जैसे होता है ना कि आपने क्या पहना, आपकी लुक्स कैसी हैं, आपके देखने से, आपके नज़र आने से, जिस तरह से आपका प्रेजेंटेशन है, उससे जेलसी बहुत नज़र आती है. दूसरा, ये हफ्ता आपके लिए फाइनेंशियली बहुत इंपॉर्टेंट है. आप कोई नए वेज ऑफ इनकम तलाश कर सकते हैं अगर आप फोकस करें. अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई पैसिव सोर्स ऑफ इनकम चाहिए या कोई नई जॉब चाहिए या इनकम में इजाफा चाहिए, तो उसकी प्लानिंग के लिए ये हफ्ता बहुत इम्पॉर्टेंट है. आपने अपनी जो भी अपॉइंटमेंट्स है, जैसे आपने किसी को मिलना है, कोई मीटिंग है, कोई भी अपॉइंटमेंट आपकी है या कोई भी चीज़ जो टाइम रिलेटिंग आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, उसको डबल चेक कीजिएगा, क्योंकि लगता ही है कि हो सकता है कि आप जगह मिसप्लेस कर दें. टाइम स्केड्यूल यानी कि 10 AM को आप 10 PM समझ लें और आपका जहाज़ मिस हो जाए. लिहाजा अपॉइंटमेंट के टाइम को आपने नज़र में रखना है, ये चीज़ देखनी है. और उसके बाद आपने अपनी आपकी जो एजुकेशन के हवाले से, लर्निंग के हवाले से, याद रखिएगा ये हफ्ता बहुत इम्पॉर्टेंट है. जो किताब आप घंटे में ख़त्म कर लेते थे, उसको आप आधे घंटे में ख़त्म कर लेंगे. कुछ इस तरह हाई लेवल पर आपका दिमाग है, आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि इस हफ्ते आप कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं, ब्रिजेस बिल्ड कर सकते हैं, लोगों से करीब हो सकते हैं, लोगों के मसले सॉल्व कर सकते हैं, एंड यू कैन ऑल्सो फॉल इन लव. आपकी नेगेटिव एनर्जी है कि जैसे आपके इर्द गिर्द खुद भी, आप भी, लोग कुछ ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में है कि जहाँ हर कोई चाहेगा कि राय का पहाड़ बनाया जाए. आपकी लव वाइब, मैंने जैसे पहले भी कहा कि योर लव वाइब इज़ रोमांस. सम वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कैन हैपन. फाइनेंसेस और एजुकेशन में आपको ग्रुप स्टडी की ज़रूरत है, आपको रिसर्च की ज़रूरत है, और आपको ये देखने की ज़रूरत है कि आपके साथ साथ बाकी लोग क्या कर रहे हैं और बाकी लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है. आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है वो कह रहा है कि आपको बोल्ड होकर, बेखौफ होकर पहला कदम उठा लेना चाहिए. बेखौफी से पहला कदम उठाइए. आपका लकी स्टोन इस हफ्ते का है रोज़ क्वार्ट्स. रोज़ क्वार्ट्स हर टॉरस के पास होना चाहिए. दिस इज़ रोज़ क्वार्ट्स. इस तरह से मैंने इसको रोज़ क्वार्ट्स को बनाया हुआ है, और न्यू ईयर पर जो मैं अपने गिफ्ट दूंगी सब अपने दोस्तों को, उनके लिए मैंने उनके ये लकी स्टोन्स के इस तरह से लॉकेट बनाए. देखने में ये वाइट लग रहा होगा, बट एक्चुअली ये पिंक है, लाइट ब्यूटीफुल पिंक है इस हफ्ते का भी, और आपकी लाइफ का भी जो स्टोन लकी है वो आपका रोज़ क्वार्ट्स है. आपका जो लकी चार्म है वो अंगूरों का एक गुच्छा है. अगर अंगूर आपको सुर्ख मिल जाए या रियल स्टोन में मिल जाए तो नथिंग लाइक इट. आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि इस हफ्ते आप कोशिश करें कि आप अपनी इस्लाह करें. इस हफ्ते अपनी कोई एक गलती पर फोकस करें, क्योंकि कहीं पर इस्लाह की ज़रूरत है. निगाह अपने अयूब पर, अपने ऐबों पर, अपनी वो चीज़ें जो आप जानते हैं, उनमें से किसी भी एक चीज़ को पकड़कर इस हफ्ते उसकी करेक्शन की
कोशिश कीजिए। ये आपकी इस हफ्ते की ड्यूटी है। और अब मूव करते हैं अपने अगले साइन जेमिनी की। हमारे जो जेमिनी दोस्त हैं उनके लिए हफ्ता इस तरह से इम्पॉर्टेंट है कि आपका रूलर जो है वो घर बदल रहा है। आपका रूलर मरकरी, आपका भी अपना रूलर भी है और आपके साथ आपके चौथे घर का रूलर भी है। सो वो आ गया है आपके 8वें घर में। अब ये जो एक्टिविटी है आपके रूलर की, आप ये देख लीजिए कि ये 2 जनवरी 2024 तक आपका रूलर जो है उसकी एक्टिविटी रहने वाली है बहुत स्ट्रॉन्ग। यहाँ से रेट्रोग्रेड भी होना है, फिर इसने वापस घर बदलना है कैप्रिकॉर्न से रेट्रोग्रेड होके। सो ये मैं आपको वीकली बताती तो रहूँगी, लेकिन बहरहाल अपना जो रूलर है उसकी एक्टिविटी पर आप नज़र रखिएगा, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा आपको अफेक्ट करता है। आप एक एक्टिव साइन है और आपका अंदर जो है वो एक्सप्लोर करना है और एक रास्ते पे लंबा निकल जाते हैं। तो ये ना हो कि आप किसी एक रास्ते पे चलते चलते बहुत आगे चलते चले जाएं। इस हफ्ते आपने एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि आप ऐसे लोगों के साथ बहस मुबासी और गुफ्तगू में ना उलझ जाएं जो बात समझना ही नहीं चाहते, जिन्हें बात समझने की ज़रूरत ही नहीं है और जिनकी ख्वाहिश ही नहीं है बात सुनी जाए। जैसे होता है ना कि सोए हुए इंसान को जगाना आसान होता है, जागे हुए को जगाना मुश्किल होता है। लिहाजा इस हफ्ते आपकी मुलाकात ऐसे लोगों से जो जानबूझकर आपकी बात का उल्टा मतलब निकालेंगे और उल्टी बहस करेंगे। आपने उनसे बहस करने की बजाय कोशिश करनी है कि ऐसे लोगों से आप जान छुड़ा कर एग्जिट कर लें। रोमांस बहुत आपके इर्द गिर्द नज़र आता है। ऐसा लगता है कि आपका जो क्योंकि आपके 7वें घर में एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर अभी आपका अपना रूलर भी बैठा हुआ है, उसने 2 दिसंबर को यहाँ से ट्रांजिट करना है। सो जब तक मरकरी यहाँ बैठा हुआ है, मार्स यहाँ बैठा हुआ है, सन यहाँ बैठा है, तो आपको जो रोमांटिक लाइफ है वो स्पॉटलाइट में। रोमांस डज नॉट मीन कि मर्द और औरत का रोमांस है। रोमांस मीन समथिंग दैट मेक्स योर हार्ट हैप्पी। कोई गुरु गाइड, कोई मुर्शिद, कोई नज़रिया, कोई हॉबी, एनीथिंग दैट विल मेक यू हैप्पी कैन कम आउट, अपीयर आपकी ज़िंदगी में हो सकती है। और उसके बाद आप कि जो अगर आपकी ज़िंदगी में पार्टनर्स हैं या दोस्त हैं तो आपकी वेव लेंथ बहुत अच्छी है। समटाइम जैसे होता है कि आप एक दूसरे के जुमले मुकम्मल कर रहे होते हैं, एक दूसरे की बात मुकम्मल कर रहे होते हैं और बिना कहे बहुत कुछ समझ रहे होते हैं। सो इस तरह का आपका इस हफ्ते का है। और इस हफ्ते की एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि लोग जो हैं वो अपने दिल की बात आपसे करेंगे, खुल के बात करेंगे फॉर सम रीज़न, और उसमें से आपको अपने हिस्से की इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगले बंदे को पता भी नहीं होगा और वो आपको अपनी वो सारी इन्फॉर्मेशन दे देगा जिसकी आपको ज़रूरत है। उसके बाद आपने कोशिश करनी है कि हार्ट ब्रेक, दिल या बिट्रेयल या हार्ट ब्रेक ऐसा नज़र आता है, लोग धोखा भी दे सकते हैं, दिल भी तोड़ सकते हैं बिला वजह, इससे मुहतात रहिएगा। और उसके बाद रिटेलिएशन, लोग जो होते हैं ना जैसे बगावत करना आपके सामने, इस तरह की सिचुएशन भी नज़र आती है। लिहाजा कोशिश कीजिएगा कि इस हफ्ते हैंडलिंग जो है ना, पीपल हैंडलिंग, पब्लिक हैंडलिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो और फुल फोकस अपने करियर पर रखिएगा। आपका करियर हाउस, आपका 10वां हाउस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। करियर कह लें, रेपुटेशन कह लें, फाइनेंसिस कह लें, बिजनेस कह लें, ये चीज़ें भी इस हफ्ते आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिखाई देती हैं। आपकी पॉजिटिव एनर्जी ये कह रही है कि आप अपने मुखालफों पर काबू पा सकते हैं। पॉजिटिव वाइब जो है वो ये कह रही है कि अगर आप चाहें तो आप लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं, आप लोगों को उनकी बैरकों में या उनके पिजन होल्स में, यू कैन क्रिएट पिजन होल्स और वहाँ पर लोगों को बंद कर सकते हैं। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि आप तेज़ी में बहुत कुछ गलत कर सकते हैं। कंट्रोल में रहिएगा, अपने आप को भी कंट्रोल में रखिएगा, क्योंकि ऐसे लोग आपके इर्द गिर्द मौजूद हैं जो तेज़ी में आपसे गलत काम करवा सकते हैं और आप ये कर सकते हैं। लिहाजा बिल्कुल डीप ब्रेथ लेके काम डाउन होकर आपने जो भी बात करनी है, जो भी फैसला करना है वो करना है। आपकी लव वाइब में दोस्ती है, रोमांस है और एक दूसरे के साथ कंपैटिबिलिटी का लेवल हाई है। आपके जो फाइनेंसेस और एजुकेशन है उसमें आपको खुलकर खेलने की ज़रूरत है। अपने परों को, जैसे होता है ना, पर बांध कर खेलने की ज़रूरत नहीं है, ना ही डिफेंसिव पर खेलने की ज़रूरत है। आप फ्रंट फुट पर आकर खेलें और बेफिक्र हो जाए, कामयाबी आप ही की होगी। आपका पूरा चांद आपके अपने घर में, दिस इज़ समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। वंस इन अ ईयर ये 2.5 दिन आते हैं, ये गालबन होगा मंगल बुध को। 2.5 दिन उसने आपके घर में रहना है और ये पूरा चांद आपके घर में खेलेगा भी और यहीं पर रहेगा भी। सो ये वो 3 दिन है जहाँ मैं कह रही हूँ ना कि आप तेज़ी में हो सकते हैं। लोग आपके साथ कोई इस तरह का काम कर सकते हैं कि आपसे कोई गलत फैसला करा लें, गलत काम करा लें, गलत बात करा लें। तो ये वो 2.5 दिन है। इस पूरे चांद के दिनों में अपने आप को बहुत ज़्यादा अंडर कंट्रोल रखिएगा
اور آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ آپ کو اپنے خوابوں پر یقین رکھنا چاہیے. ہیو فیتھ ان یور ڈریمس. آپ کے خوابوں پر سمجھوتا مت کیجیے گا. آپ کا لکی اسٹون اس ہفتے کا بن رہا ہے ٹائیگر آئی. ٹائیگر آئی, دس از ٹائیگر آئی, براؤن ٹائیگر آئی. ٹائیگر آئی کے بہت سارے کلرز ہوتے ہیں بٹ دس ویک یو نیڈ براؤن ٹائیگر آئی. اور اگر یہ تھمبل فارم میں یا اس فارم میں ملے تو اسے انڈر کنٹرول رکھنے کے لیے ہم اسے یوز کرتے ہیں کہ جب آپ کو اپنے آپ کو انڈر کنٹرول رکھنا ہو تو پھر آپ ٹائیگر آئی کا استعمال کرتے ہیں. آپ کا جو لکی چارم ہے اس ہفتے کا یہ ایسا ہے جیسے کہتے ہیں جیسے ایک چابی ہوتی ہے, کی رنگ میں اپنے ایک چابی رکھا کیجیے, کیونکہ یہ آپ کے اندر سے اس آپ کے اندر جو اسٹریس ہے یا آپ کے اندر جو غصہ ہے اس سے آپ کمفرٹ میں جا سکتے ہیں ود لکی چابی. وہ انرجی آپ کے لیے اٹریکٹ کرے گی کمفرٹ جہاں پر آپ فیل کر سکیں. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے لیے یہ جو ویک ہے اس میں جتنا گڈ کارما کریٹ کر سکتے ہیں, چھوٹی چھوٹی بے پناہ نیکیاں کیجیے. ان چھوٹی چھوٹی نیکیوں, بے پناہ نیکیوں سے آپ کو کوئی بڑے فائدے حاصل ہو سکتے ہیں بہت جلدی. جو ہمارے کینسر دوست ہیں ان کے لیے ہفتہ پھر اہم. بھی آپ کا جو رولر ہے وہ 2.5 دن میں تو گھر کمپلیٹ کر لیتا ہے, تو اب امپورٹنٹ تو ہونا, کیونکہ رولر کی جو موومنٹ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے سائن کے اوپر. تو یہ ہفتہ جو ہے اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ پورا چاند ہے. پورا چاند ہوگا منگل بدھ کو. سو جب چڑھتا چاند, پورا چاند, ڈھلتا چاند, چاند کی ہر پوزیشن آپ پر امپورٹنٹ ہوتی ہے, اسی لیے آپ کو موڈی کہتے ہیں. لہٰذا اب یہ ہفتہ جو ہے یہ ہے پورے چاند کا. آپ کو پورا اپنے آپ کو اسٹرانگ اور گراؤنڈیڈ رکھنا ہے, کیونکہ یہ جو پورا چاند ہے یہ آپ کے 12ویں گھر میں ہو رہا ہے. 12ویں گھر میں 2.5 دن اس نے گزارنے اور وہاں سے پھر اس نے آپ کے پہلے گھر میں آنا ہے بائی دا ویکینڈ. لہٰذا آپ کو اسٹرانگ اپنے آپ کو رکھنے کی ضرورت ہے اور گراؤنڈیڈ رکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے آپ جذباتی پن کا مظاہرہ ہو جائے یا آپ امپلسو یا ایموشنل ہو کر کوئی کچھ بھی کر لیں یا کوئی ایموشنل اسٹیٹ آف مائنڈ میں چلے جائیں. لہٰذا آپ نے یہ اس ہفتے اپنی گرہ سے باندھ لینا ہے کہ آپ نے ہر چیز میں لاجک کو, دماغ کو استعمال کرنا ہے اور دل کو تالا لگا کے رکھنا ہے. اس کے بعد ایک اور امپورٹنٹ چیز بھی اس ہفتے کی ہو رہی ہے کہ مرکری ٹرانزٹ کر رہا ہے آپ کے 6ٹھے گھر میں. 6ٹھا گھر ہوتا ہے ملازمت کا, روٹین کا, جاب کا اور صحت کا. لہٰذا یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ کے لیے ایکٹیو ہونے والی ہیں. آپ کو یکا یک جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کو خیال آتا ہے کہ آپ کو وزن ٹھیک کرنا ہے, آپ کو اسکن ٹھیک کرنی ہے, آپ کو لکس ٹھیک کرنی ہے, اس طرف آپ کا دھیان چلا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ یہ جو ہے یہ ٹرائن بھی یہاں پہ بن رہا ہے, مرکری کا ٹرائن بھی بن رہا ہے آپ کے 10ویں گھر. لہٰذا آپ کے لیے جو ٹوٹل بات ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ چیزوں کو جیسے ہوتا ہے نا بہت تیزی سے کرتے نظر آتے ہیں, ون آفٹر انادر. جیسے آپ نے تھنگس ٹو ڈو لسٹ بنائی ہے, وہ تھنگس ٹو ڈو لسٹ وقت سے پہلے ہی ختم ہو جاتی ہے, یعنی کہ آدھے میں ہی آپ تھنگس ٹو ڈو لسٹ پوری کر لیتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کو آپ کی ارد گرد ایسا لگتا ہے کہ بالکل ربش قسم کی نان سینس قسم کی انفارمیشن آپ کو ملے گی, بیکار باتیں, نان سینس انفارمیشن جس کے ساتھ آپ کو غصہ بھی آ سکتا ہے, آپ اریٹیٹ بھی ہو سکتے ہیں, آپ فرسٹریٹ بھی ہو سکتے ہیں. مگر مشورہ یہ ہے کہ گو ود دا فلو. اگر آپ ان چیزوں کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ نان سینس اور ربش زیادہ بڑھے گی. اور خاص طور پر جو لوگ آپ سے بڑے ہیں یا آپ کے باسز ہیں یا ایڈلٹس ہیں, وہ ایسے لگتا ہے کہ وہ ایک ایسی زبان بول رہے ہیں جو آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. وہ کوئی فورن لینگویج میں باتیں کر رہے ہیں, یعنی کہ لوگ آپ کو لگے گا ٹریک سے ہٹ کر بول رہے ہیں. لہٰذا گو ود دا فلو اور اس کو آپ نے بادر نہیں کرنا. اس کے بعد آپ کے ارد گرد جو آپ فیل کریں گے کہ جو لوگ آپ کے دوست ہیں یا کلوز ہیں یا آپ کے ساتھ ریلیشن شپ میں, وہ بلا وجہ جیلسی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں. اور جیلسی اور اس سے پورا چاند اور آپ کی ایموشنل اسٹیٹ آف مائنڈ ہو سکتا ہے کہ اچھے سے اچھا ریلیشن شپ بھی روئن ہو جائے یا خراب ہونے کے چانسز ہوں. لہٰذا آپ نے اس وقت کو گزر جانے دینا ہے. اور اگر لوگ جیلسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں یا آپ کو بیٹریل فیل ہو رہا ہے یا آپ کو کوئی نیگیٹو فیلنگ آ رہی ہے تو اس ٹائم کو گزر جانے دیجیے. اور اس کے بعد جب اگلا ہفتہ آئے گا تب لوگوں کے رویوں پر نئے سرے سے غور کیجیے گا. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کا دماغ, آپ کا اسٹیٹ آف مائنڈ جو ہے وہ نیکسٹ لیول پر ہے. اس ہفتے لاسٹ ویک بھی تھی کہ آپ پرابلمس کو کسی کی مدد کے بغیر آپ پہاڑ کو بھی ہٹا کے یہاں سے یہاں کر سکتے ہیں. آپ کا دماغ, آپ کا جو لیول ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہے. نیگیٹو انرجی آپ کو چوری,
चीज़ों का मिसप्लेस होना, लोगों का आपको धोखा देना या लोगों का आपके साथ इस तरह बिहेव करना कि वो आपको मैनिपुलेट कर सके या आपको धोखा दे सके। लव वाइब वेरी स्ट्रांग, अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा, आपको अट्रैक्शन फील होगी बहुत सारी चीज़ों में, लोगों में बहुत ज़्यादा आप अट्रैक्ट होते नज़र आते हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों में। जो फाइनेंसेस, जो एजुकेशन और फाइनेंसेस है उसमें आपको कंपटीशन के लिए अपने आप को रेडी करना है। कंपटीशन के लिए शायद आप रेडी नहीं हैं, दूसरे देखें दूसरे क्या कर रहे हैं, कैसे उनको आप कम्पीट कर सकते हैं, कैसे लोगों को हरा सकते हैं। लोगों को हराने की स्ट्रैटेजी आपकी इस हफ्ते की होनी चाहिए। आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है वो कह रहा है कि आप अपना गोल अचीव करने के बहुत करीब हैं, अपने गोल के बहुत करीब हैं। आपने यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रहना है और आंखें अपने गोल पर रखनी है। आपका इस हफ्ते का जो लकी स्टोन है वो ऑपलाइट बन रहा है। ऑपलाइट ये एक दूधिया से रंग का पत्थर होता है, ओपल से मिलता जुलता होता है, इसमें लाइट्स बहुत ज़्यादा नज़र आती हैं। इसको इस फॉर्म में वैसे ये आपका लकी स्टोन भी है, लेकिन ये ऑपलाइट जो है ये आपके लिए एक लकी स्टोन है इस हफ्ते, जो आपके अंदर से एक नामुकम्मल सी फीलिंग, आपको हर चीज़ में ये फील हो रहा होगा ये भी नामुकम्मल, ये भी नामुकम्मल, इसको भी कंप्लीट करना है। लिहाजा वो जो कंप्लीशन की फीलिंग है वो आपको ये एनर्जी अट्रैक्ट करेगी कि आपको कंफर्ट मिलेगी कि चीज़ें नामुकम्मल नहीं हैं। आपका इस हफ्ते का डिवाइन मैसेज है कि आपने अपने ताल्लुकात को मजबूत करना है। वो हमने यहाँ पर भी देखा था कि रिलेशनशिप्स में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो आपने जो ये हफ्ता है इसमें आपकी डिवाइन ड्यूटी जो है वो बन रही है सिला रहमी करना है और अपने रिश्तों को हर सूरत में आपने बचाना है। हमारे लिए दोस्तों के लिए ये जो हफ्ता है 26 नवंबर से 3 दिसंबर तक का, इस हफ्ते में हमारे आप अचीव कर सकते हैं। ये अचीवमेंट का हफ्ता है। यूँ लगता है कि जैसे आपके जो अंदर एक लास्ट वीक भी ये बात मैंने आपको बताई थी, ये चीज़ इस हफ्ते भी चल रही है कि आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा जो है वो पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग है और आप कामयाब हो रहे हैं, और जितने लोग आपके सामने आएंगे आप उन पर फतह हासिल करते जाएंगे। हर चैलेंज पर फतह हासिल करेंगे, हर दुश्मनी पर फतह हासिल कर सकते हैं और हर काम को आसानी से कर सकते हैं। आपके जो दोस्त हैं वो इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। जैसे कि होता है कि आपके पॉइंट ऑफ व्यू उनको समझ आ रहा है, वो आपकी हेल्प कर रहे हैं, और अगर कहीं आपको किसी हेल्प की ज़रूरत है, किसी कॉन्टैक्ट की ज़रूरत है, तो वो सॉर्ट आउट हो सकती है। उसके बाद हमारे जो लियो दोस्त हैं उनको, यानी कि अगर मैं सिंपल लफ्ज़ों में बताऊं तो आपको लगेगा जैसे अलाइनमेंट ठीक होती जा रही है, हर चीज़ की अलाइनमेंट जो है ना, जो डिस्टर्ब हुई थी वो ठीक हो रही है। आपको अपनी हेल्थ को इग्नोर नहीं करना, हेल्थ पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप का कोई जैसे कोई हेल्थ का कोई पुरानी बीमारी काफ़ी अरसे से कोई चल रही हो तो वो आपके ऊपर हमलावर हो सकती है, उसको आपने देखना है। और उसके बाद आपको जो कुछ ऐसे लोग आपके नज़र आते हैं जो हसद की वजह से, आप जस्ट बेसिक बुनियाद जो है वो हसद है, उस पर वो आपका ऐसी बात कर सकते हैं कि आपका हार्ट ब्रेक हो, आपका दिल टूटे, आपको अफसोस हो, आपको दुख लगे और आप उनकी तनकीद को सीरियस ले ले। इससे आपने बचना, ये महज जिसे कहते हैं धोखा है। लोग जानबूझ के आपके साथ ऐसी बातें करेंगे और उसकी बुनियाद जो है वो लग रही है हसद। और इस हफ्ते आपको ऐसे लगता है कि कोई बड़ी खबर अच्छी आपको मिल सकती है। इट्स अ वीक ऑफ अ बिग एंड अ गुड न्यूज़। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है आपके लिए बहुत सारी अच्छी खबरें, बहुत सारी अच्छी न्यूज़, बहुत सारे बिगड़े हुए काम खुद ब खुद होते चले जाएंगे विद द यूनिवर्सल हेल्प। आपकी नेगेटिव एनर्जी जो है इसमें नज़र का लगना, इसमें लोगों का आम रूटीन से हटकर बैड बिहेवियर आपकी नेगेटिव एनर्जी है। आपकी लव वाइब में मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं। मिसअंडरस्टैंडिंग्स को फौरन जहाँ पर क्रिएट हो वहीं पर उसको ठीक कर लीजिए। फाइनेंसेस और एजुकेशन में आप की एक्टिविटी ज़्यादा है, अब भाग दौड़ ज़्यादा है और उसमें रिज़ल्ट कम है। लिहाजा अपने आप को कंफर्ट कीजिए, अपने जो चीज़ें हैं कंफर्टेबल होकर उनको कीजिए और सुकून की गहरी सांसें लेकर फिर काम शुरू कीजिए। आपका मून मैसेज कह रहा है पूरे चांद का हफ्ता, और पूरा चांद खिलेगा आपके 11वें घर में। सो वहाँ से वो मैसेज आपको दे रहा है कि अपने पर्सनल इश्यूज़ को रिजॉल्व करने की कोशिश करें। आपके पर्सनल इश्यूज़ जो है वो आपको अफेक्ट कर रहे हैं, अपने अंदर को कंफर्टेबल कीजिए। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन है वो
बन रहा है सिट्रन। सिट्रन اس لیے بار بار آپ کے لیے آتا ہے کیونکہ یہ سٹرن جو ہے یہ آپ کا لکی سٹون بھی ہے، اور اس ہفتے جو ہم دیکھ رہے ہیں سچویشن اس میں یہ آپ کو گراؤنڈ رکھے گا، اور آپ کا جو موڈ ہے، آپ کا جو کنٹرول آپ کو چاہیے اپنے دماغ کا اور اپنے ایموشنز کا، وہ آپ کو یہاں مل سکتا ہے۔ آپ کا جو اس ہفتے کا لکی چارم ہے جو آپ کے لیے لکی انرجی کریٹ کر سکتا ہے وہ پیلے پھول ہیں، پیلے پھول ان کے ساتھ سبز پتے، اور آپ کا ڈیوائن میسج یہ کہہ رہا ہے کہ اس ہفتے آپ نے پوری کوشش کرنی ہے کہ آپ کی گفتگو سے، آپ کی بات چیت سے کسی کا دل نہ دکھے، اور آپ برداشت کر لیں بجائے کسی کو ہرٹ کرنے کہ آپ نے کسی کو ہرٹ نہیں کرنا، کسی کا دل نہیں دکھانا، کسی کا دل نہیں توڑنا، یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے۔ اب چلتے ہیں ورگو کی طرف۔ ہمارے ورگو دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے یہ امپورٹنٹ، جس کی جو بیسک اہمیت ہے کہ آپ کا جو رولر ہے مرکری، وہ آپ کا اپنا رولر بھی ہے، اور وہ آپ کے 10ویں گھر کا رولر بھی ہے، لہٰذا وہ گھر بدل رہا ہے اور آ رہا ہے آپ کے 5ویں گھر میں، 5th ہاؤس آف کریٹیوٹی، رومانس، پلیجر اور اولاد۔ تو یہاں پر آ گیا جہاں پلوٹو پہلے سے موجود ہے، لہٰذا 5ویں گھر کی ایکٹیویٹیز آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے، اور 4تھے گھر کی تو ویسے ہی امپورٹنٹ چل رہی تھیں آپ کے لیے کافی دنوں سے۔ آپ کو کچھ اس ہفتے آپ کے لیے یہ ہفتہ اس لیے اچھا نظر آتا ہے کہ آپ کی ویزیبلٹی بہت ہائی ہے۔ ایسے ہوتا ہے نا کہ جیسے ایک بندے کے اوپر پوری اسپاٹ لائٹ آ رہی ہو، ہر کوئی اس کو دیکھ رہا ہو، نظریں ساری آپ کے اوپر ہوں، اور جب نظریں پڑتی ہیں بہت زیادہ تو وہ اچھی بھی ہوتی ہیں اور وہ بری بھی ہوتی ہیں، لہٰذا آپ نظروں میں رہیں گے، ویزیبلٹی آپ کی جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی رہنے والی ہے، اور یہ موقع ہے کہ آپ اپنے ایکسپریس کریں، اپنی فیلنگس کو ایکسپریس کریں، جو کہنا چاہتے ہیں وہ کھل کے کہیں، کیونکہ آپ کہیں گے اور لوگ سنیں گے، اور آپ کی بات سن کر اس کا جواب آپ کو پازیٹیو ملے گا۔ ہوتا ہے نا بعض ہفتے ایسے ہوتے ہیں کہ جب ہماری کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ میوچولی سیٹسفائنگ ہوتی ہے، آپ کی بات اگلے بندے کو سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے، یہ اس طرح کا ہفتہ ہے۔ اس کے بعد دوسرا ایک اور چیز آپ فیل کریں گے کہ لوگ جب بات کر رہے ہیں وہ ان کی بات اور ان کی باڈی لینگویج میچ نہیں کر رہے۔ ایک بندہ جو بات کر رہا ہے وہ آپ کو لگے گا کہ اس کی بات آپ کے دل میں کچھ اور آئے گا، اور اس کی بات کانوں میں سنائی اور دے گی، اور اس کا مطلب آپ کو فرق لگے گا، یعنی کہ مس میچ ہے، کال اور فیل میں جسے تضاد کہتے ہیں، مس میچ دکھائی دیتا ہے، اور اس پر اب جو آپ کی فیلنگ ہے نا اس پر آپ زیادہ فوکس کیجیے، جو آپ کو سمجھ آ رہا ہے اس پر، اپنے لفظوں کو نہیں سننا بلکہ جو آپ کو سمجھ آ رہا ہے اس پر فوکس رکھنا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ لوگ سمجھیں گے آپ کی اس ہفتے لوگوں کو یہ لگے گا کہ آپ کے پاس بہت پیسہ ہے، آپ نے بہت کما لیا ہے، آپ کو جیسے ہوتا ہے نا کہ اپنا بائی ہک اور بائی کروک آپ سے اپنا شیئر لینے کی کوشش کریں گے آپ کے پیسوں میں سے۔ اور آپ کا جو پورا چاند ہے اس ہفتے 10ویں گھر میں ہے، اور یہ جو پورا چاند کا ٹائم ہے یہ جیمنائی میں ہے۔ اس ٹائم میں ان 2.5 دنوں میں اپنے کریئر کو لے کر، اپنے کام کو لے کر، اپنے باپ کا گھر بھی ہوتا ہے، اور ایلڈر میلز کو لے کر آپ نے کوئی جذباتی فیصلہ نہیں کرنا، جذبات میں نہیں آنا 10ویں گھر کے معاملات میں، کیونکہ پورا چاند وہاں پر طلوع ہو رہا ہے، اور اس کا جو رولر ہے 10ویں گھر کا وہ آپ کا اپنا رولر بھی ہے۔ سو یو کین میک اے میجر ڈیسیشن، سو میک شیور کہ جو ڈیسیشن آپ لے رہے ہیں وہ پورے چاند کے آگے یا پیچھے ہو۔ آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے آنکھوں کے اوپر سے پٹی ہٹ جائے گی، اور بے نقاب ہوں گے وہ لوگ جو آپ کو دھوکہ دیتے رہے ہیں، کیونکہ آپ کی نیگیٹو انرجی یہ کہہ رہی ہے اس ہفتے آپ کو دھوکے باز، مینیپولیٹو لوگ اور ایسے لوگ ملیں گے جو پیٹھ پیچھے وار کر سکتے ہیں، جو پیچھے سے وار کر سکتے ہیں، ان کا وہ آپ پر ظاہر ہوں گے۔ آپ کی جو لو وائب ہے اس میں سے اگر کوئی مشکلات ہیں یا کوئی آرگیومنٹس ہیں یا کوئی پرابلمز ہیں تو وہ دور ہوں گی۔ فائنانسز اور ایجوکیشن میں آپ کے جو آپ کے جسے کہتے ہیں کہ کمپیریٹیو انالیسس کی آپ کو ضرورت ہے، کمپیریٹیو انالیسس از دا ورڈ، اس کو آپ کس طرح سے دیکھیں گے یہ آپ کو خود پتہ ہونا چاہیے۔ آپ کا جو اس ہفتے کا مون میسج ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جس چیز سے ڈر لگتا ہے نا اس کا سامنا کرو،
اپنے اندر کے خوف کا سامنا کرو، خاص طور پہ پورے چاند کے دنوں میں۔ آپ کا جو لاکی سٹون ہے وہ گولڈن ہیلر ہے۔ یہ گولڈن ہیلر ہوتا ہے، یہ شاید آپ کو نظر نہ آئے، یہ ٹرانسپیرنٹ پتھر ہوتا ہے اور اس میں گولڈن شائن ہوتی ہے۔ دس از اے بیوٹیفل سٹون، اور یہ آپ کو اس ہفتے اس کی ضرورت ہے۔ اس کو اگر آپ کیری کرتے ہیں تو یہ جو بھی ہم نے چیزیں دیکھی ہیں اور لوگوں کا رویہ دیکھا ہے، اس میں سے آپ کو پازیٹیو انرجی مل سکتی ہے۔ جو لاکی چارم آپ کو کیری کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے بٹر فلائی، اور بٹر فلائی اگر آپ کو اورنج یا ڈارک یا ریڈ کلر کی مل سکتی ہے تو دیٹ ول بی، وہ زیادہ پازیٹیو انرجی آپ کے لیے لے کر آئے گی۔ آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ اس ہفتے ایک بات گرہ سے باندھ لیجئے گا، یاد رکھیے گا یونیورس آپ سے کچھ اس طرح سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ جو دل کی گہرائی سے بات کریں گے وہ سنی بھی جائے گی اور اس کا آپ کو پازیٹیو جواب بھی ملے گا۔ آپ بہت زیادہ اسٹرانگلی کنیکٹڈ ہیں یونیورس کے ساتھ اس ہفتے۔ اب موو کرتے ہیں لبرا کی طرف۔ لبرا دوستوں کو اس ہفتے کچھ ایڈوائزز کرنی ہے، کیونکہ جو یہ ہفتہ ہے یہ ایک طرح سے بہت امپورٹنٹ ہے ہفتہ، اور اس میں ایڈوائس کی ضرورت ہے آپ کو۔ ایڈوائس اس طرح سے کہ آپ کا اپنا رولر جو ہے وینس، وہ آپ کے اپنے گھر میں ہے، اور پھر سال 1.5 سال بعد اس نے یہاں پر آنا ہے، اور جب یہ دوبارہ یہاں پر آئے گا تو یہاں سے کیتو پروبیبلی جا چکا ہوگا۔ آپ کا جو رولر ہے وینس، وہ کیتو کے ساتھ آپ کے اپنے گھر میں یا ساؤتھ نوڈ کے ساتھ آپ کے اپنے گھر میں موجود ہے، اور اگلے ہفتے یہاں سے وینس ٹرانزٹ کر جائے گا۔ سول ورک کے لیے یا روح کا کام کرنے کے لیے یا دل کا کام کرنے کے لیے یا اپنے اندر ورکنگ کے لیے یا پلاننگ کے لیے، بہت ساری چیزوں کے لیے یہ ایک ہفتہ آپ کے پاس موجود ہے۔ جب تک کیتو اور وینس مل کر آپ کے گھر میں ہے تو آپ اپنے انر ایموشنز، اپنے اندر کے غصے، اپنے اندر کے ایمبیشنز، اپنے اندر کے، کیونکہ یہ نوڈ آف ڈیسٹنی ہے اور اس کا تعلق ماضی سے ہوتا ہے، پاسٹ، جو لوگ پاسٹ لائف پہ بلیو کرتے ہیں تو یہ اس تعلق پاسٹ لائف سے بھی ہو سکتا ہے، اور جو لوگ پاسٹ لائف پہ بلیو نہیں کرتے ان کے لیے یہ آپ کے لاشعور کو آپ سمجھ لیجیے، لہٰذا آپ اس پر کام کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں کہ جو مسئلے آپ کی زندگی میں آ رہے ہیں، گڈ کارما، بیڈ کارما، کہاں پر آپ کو تکلیف ہوئی، کہاں پر جو آپ کی زندگی میں ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے، تو اس کی آپ کو سمجھ آ سکتی ہے اگر آپ میڈیٹیٹ کرتے ہیں، کنیکٹ کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں، یا تھوڑی دیر کے لیے سوچتے ہیں یا میڈیٹیٹ کرتے ہیں۔ میڈیٹیشن، نماز ایک سمپل میڈیٹیشن ہے۔ اس طرح سے اگر آپ آنکھیں بند کر کے کنیکٹ کرتے ہیں اپنے رب سے، یونیورس سے، تو آپ اپنا مقصد جان سکتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں جو ہو رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے، اور اب تک جو ہوتا ہے وہ کیوں ہوتا آیا، اور اب آگے آپ کو کیا کرنا ہے، یا اور سمپلیفائی کر دوں کہ اس دنیا میں آنے کا آپ کا مقصد کیا ہے، آپ کا جو یہ ہیومن ایکسپیرینس، آپ کا سول اس وقت، آپ کی روح جو ہے جو یہ ہیومن ایکسپیرینس کر رہی ہے، اس کا مقصد کیا ہے، آپ کو کدھر لے کے جایا جا رہا ہے، اور آپ کی منزل کیا ہے۔ لہٰذا تھوڑا سا سول ورک کیجیے، پرٹیکولرلی اس وقت تک جب تک آپ کا تھرڈ ہاؤس، وہاں پر سن اور مارس موجود ہے۔ لہٰذا آپ سن اور مارس کی موجودگی میں اگر آپ سول ورک کرتے ہیں اس ہفتے، زیادہ ٹائم چلیے عبادت میں گزار لیجیے، اور اس چیز کو جو میں نے بھی آپ بتائی ہیں ان کو ذہن میں رکھ لیجیے۔ ون آفٹر another یونیورس آپ کے ساتھ کنیکٹ کرے گا، اور آپ کو ون آفٹر another آپ کے سوالوں کے جواب ملتے چلے جائیں گے، اور یہ سوال کے جواب ملنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ ایک کوشش ہے اگر آپ کر کے دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ یہ موقع آپ کو یہ ہفتہ اب کے بعد آپ کی زندگی میں دوبارہ آئے گا، تقریباً سمجھ لیجئے 10 سال بعد تو آئے گا، کیونکہ دوبارہ ان دونوں کا ملاپ یہاں پر، کیتو کا اور وینس کا یہاں پر ملاپ دوبارہ تقریباً ہوگا۔ 18 سال کا یہ سائیکل ہوتا ہے، تو ایک ڈیکیڈ بعد تو لگے گا جب دوبارہ یہ سارا سین آئے گا، اور اب جب یہ لگا ہے، گرہن بھی لگا ہے، لہٰذا آپ کے لیے آپ کی ذات، آپ کی روح، آپ کی سوچ، آپ کا ایمبیشن، اور آپ کا جو روحانی مقصد، دنیاوی مقصد، اس پر آپ ورکنگ کیجیے سکتے۔ اگر آپ کہیں چھٹی لے کے ویکیشن پر بھی جا سکتے ہیں، یا ٹائم نکالیں، یہ ایک ہفتہ قدرت آپ کو دے رہی ہے کہ آپ اپنے لیے ٹائم نکالیں، اور اپنے لیے ٹائم نکالیں، اپنی روح کے لیے ٹائم نکالیں اور اس پر کام کریں۔ اس کے بعد ایسے لگتا ہے کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں، کیونکہ یہ اتنی لمبی تمہید باندھنے کی وجہ ایک یہ بھی تھی کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ آپ کو اریٹیٹ کریں گے،
ایسی باتیں جن کا مقصد کوئی نہیں ہے, جن کا بنیادی مقصد صرف آپ کو اریٹیٹ کرنا ہے, آپ کا دماغ لیفٹ رائٹ کرنا ہے, آپ کو تنقید کرنا ہے, آپ کو غصہ چڑھانا ہے اور اس طرح کی باتیں کرنی ہے. لہٰذا اپنی پوائنٹ پریزنٹ کرنے کی بجائے ایگزٹ کر جائیں. لوگ اس ہفتے جو ہے نا آپ کو بہت تنگ کرنے والے, سو انسٹیڈ آف ان کو تنگ ہونے کے اور ان کی باتیں سر پہ لینے کے, اور یہ جو ایک ہفتہ قدرت نے آپ کو دیا ہے تقریباً کئی سالوں بعد, تو اس ایک ہفتے سے آپ فائدہ نہ اٹھا سکے تو تھوڑا سا مشکل ہو جائے گی. لہٰذا کوشش کریں کہ یہ ہفتہ ٹوٹل آپ کا اپنا ہفتہ ہو اور دنیاوی زندگی کے لیے اور باقی جو پروفیشنل لائف ہے اس کے لیے گو ود دا فلو کرتے جائیں, کہیں اسٹک مت ہو. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے آپ اس ہفتے فاتح کی شکل میں نظر آتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ چاہے وہ اپنے ہوں یا پرائے ہوں, جو بھی آپ کو لیے کوئی مشکل پیدا کرنے والا ہے یا کرنے جا رہا ہے وہ خود شکست کا سامنا کرے گا. آپ کو ایسے میسیجز, ایسی رانگ انویسٹمنٹس کی آفر آ سکتی ہیں جن پر قدم اٹھانا آپ کے لیے انتہائی مشکل کا باعث ہو سکتا ہے. آپ نے یعنی کہ ہوتا ہے نا سم ٹائمز آپ ایک کسی لنک پر کلک کرتے ہیں اور آپ کا اکاؤنٹ خالی ہو جاتا ہے, سمبولکلی بتا رہی. سو بڑے کیئرفلی ایسے میسیجز پر اور کلک کرنے پر دھیان رکھیے گا. دس از اے سمبل کہ آپ نے کسی لنک پر کلک کیا اور آپ کا اکاؤنٹ خالی. بی کیئرفل. آپ کی جو لو وائب ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے, لیکن اس ہفتے لو وائب پر فوکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس ہفتے آپ کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کی لو لائف میں ٹیک اوے کیا ہے, واٹ از اس میں یہ آپ کو بینیفٹ کیسے دے رہی ہے, آپ کو اس سے فائدہ کیا ہے, آپ کے فائنانسز اور ایجوکیشن میں بیلنس ہے, آپ کو کہیں بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا اس ہفتے کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ آپ جو سوچ رہے ہیں آپ بالکل ٹھیک سوچ رہے ہیں, اور ویسے بھی پورا چاند آپ کے 9ویں گھر میں ہے. 9واں گھر جو ہوتا ہے یہ عقائد کا بھی ہوتا ہے, مذہب کا بھی ہوتا ہے. وہاں پر جب پورا چاند ہے 2.5 دن اس نے آپ کے 9ویں گھر میں رہنا ہے, وہ 2.5 دن اس سول ورک پر لگا دیجئے جو میں نے ابھی آپ کو بتائے ہیں کہ آپ اس پر کام کیجئے, اپنے سول ورک پر کام کیجئے. جو ڈسکنیکٹ کرنا چاہتے ہیں, کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں, موو آن کرنا چاہتے ہیں, تو یہ پورے چاند کا جو ٹائم ہے یہ آپ کے لیے قدرت کی طرف سے 2.5 دن آپ کو, ایسٹرالوجی میں ہم دیکھ رہے تھے آپ کو 1 ہفتہ ملا ہے, اور جو ہم یہ کارڈز دیکھ رہے ہیں اس میں آپ کو 2.5 دن مل رہے ہیں کہ وہ 2.5 دن آپ کے لیے اس حوالے سے بہت زیادہ بینیفیشل ہو سکتے ہیں. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی سٹون ہے وہ گارنیٹ بن رہا ہے. گارنیٹ یہاں بھی میرے پاس نہیں ہے, بٹ گارنیٹ از اے ویری گڈ سٹون, اور یہ جو گارنیٹ ہے یہ بہت اچھا پتھر ہوتا ہے, یہ آپ کے پاس ہونا چاہیے, اور را گارنیٹ ہونا چاہیے. میں کوشش کروں گی کہ آپ کو کسی ویڈیو میں را گارنیٹ دکھا دوں, اسی طرح سے بنے ہوتے ہیں, بٹ اف یو کیری دم دے آر پرفیکٹ. آپ کا جو لاکی چارم ہے وہ اس ہفتے کا گولڈن راؤنڈ کوائن ہے. گولڈن کوائن جو ہوتا ہے نا, یہ جو بھی ہم بات کر رہے ہیں, کوئی بھی چیز جو گولڈن ہوتی ہے وہ ہیلنگ کے لیے بیسٹ ہوتی ہے. سو کیری اے گولڈن کوائن, نہیں تو کیری اے گولڈن ایگ, یا اگر راؤنڈ کوئی چیز آپ کو گولڈن میں مل جاتی ہے, بیسٹ جو لکی چارم ہوتا ہے وہ ایگ ہوتا ہے, گولڈن ایگ. اس کا پوٹینشیل ہوتا ہے, یہ انرجی اس کی بہت اسٹرانگ ہوتی ہے. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اس بات پر اس ہفتے آپ نے مکمل یقین سے اس ہفتے عبادت کرنی ہے, یونیورس کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے کہ وہ جو بن مانگے عطا کرتا ہے وہ مانگنے پر کیوں مایوس کرے گا. وہ ضرور دے گا, وہ ضرور آپ کی حاجت پوری کرے گا. آپ مانگے تو صحیح, یقین رکھیں کہ وہ کنویں سے نکال کر سلطنت کا بادشاہ بنانے پر قادر ہے. اب موو کرتے ہیں اسکارپیو کی طرف. ہمارے اسکارپیو دوستوں کے لیے یہ ہفتہ اس طرح سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کا ذہن میں بزنس آئیڈیاز بہت زیادہ آ رہے ہیں, بزنس وینچرز بہت زیادہ آ رہے ہیں. بزنس یعنی کہ آپ یو کین کریٹ نتھنگ سے کچھ بھی, جیسے ہوتا ہے نا نکارہ سے نکارہ چیز کو کارآمد اشیاء بنا دینا, سمبولکلی بتا رہی ہوں. اس طرح کا آپ کا جو برین ویو ہے وہ اس طرح کی ہے کہ آپ بہت زیادہ چیزوں کو کریٹیوٹی میں, اور خاص طور پر بزنس کریٹیوٹی میں, یہ لاسٹ ویک بھی تھا کہ یو کین میک اے ہابی بزنس, یو کین کریٹ اے ہابی بزنس, اور آپ اس طرح کی کوئی کام کر سکتے ہیں کہ جہاں پر آپ کو فیوچر میں یو کین کریٹ اے فیوچر ونڈ فال آف منی.
پیسوں کے لیے کچھ اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ بارش ہو جائے اور یہ پلاننگ آپ اسی ہفتے کر لیں. اور اس ہفتے آپ کو لوگوں سے اپنے جو بھی چیزیں ہیں وہ واپس مانگنے کا ہفتہ ہے. یعنی کہ سمبولیکلی کسی نے آپ کا قرضہ دینا ہے, اسے آپ مانگ لیجئے. کوئی بھی چیز جو واپس وہ پریکٹیکل بھی ہو سکتی ہے, وہ ایموشنل بھی ہو سکتی ہے, وہ فائنانسز بھی ہو سکتی ہے. کسی نے آپ کا جیسا بھی جو بھی قرضہ دینا ہے نا, آپ واپس مانگ سکتے ہیں یا بات کر سکتے ہیں. دس از دا ٹائم فار یو. اور جو بھی آپ کی جو ہے نا, جسے کہتے ہیں کہ آپ کی لوگوں کے اوپر اس طرح اس طرح سے آپ کا افیکٹ ہوگا کہ لوگ آپ کی بات مانیں گے and they will return getting your things back. یہ ٹائم ہے. اور اس کے آپ ایک چیز اور محسوس کریں گے اس ہفتے کہ آپ کے چاروں طرف کیچڑ اچھالا جا رہا ہے. مڈ سلیگنگ نہیں ہوتی, ہر کوئی ہر کسی کے اوپر کیچڑ اچھالا ہے. اس چیز سے آپ کو تکلیف بھی ہوگی کہ لوگ اتنی مڈ سلگنگ کیوں کر رہے ہیں اور کیوں ایک دوسرے کے اوپر الزامات, اور وہ بھی جھوٹے الزامات, اور اگر سچے بھی ہیں تو پبلک میں آ کر ایک دوسرے کے اوپر اس طرح کی الزام تراشی کرنے کی کیا ضرورت ہے. یہ آپ کے ارد گرد کا ماحول ہے. اس کے بعد اب مرکری جو ہے وہ اس ہفتے ٹرانزٹ کر کے 3rd ہاؤس میں آ جائے گا آپ کے اپنے رولر کے ساتھ. پلوٹو اور مرکری اکٹھے کیپریکارن میں ہوں گے. سو 3rd ہاؤس ایکٹیویٹی جو ہے وہ آپ کے لیے ایکسٹرا آرڈنری ہو جاتی ہے. 3rd ہاؤس میں بنتا ہے کمیونیکیشنز ہو گئے, کمیونیکیشنز, آپ کے بہن بھائی, آپ کے سبلنگز, آپ کے ٹرانسپورٹ, آپ کی کمیونیکیشن. بیسیکلی 3rd ہاؤس از اے ہاؤس آف کمیونیکیشن. سو آپ کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے کیونکہ آپ کا رولر اور مرکری اس صدی میں آخری بار مل رہے ہیں. اور یہ ملاقات ہے تو ذرا طویل, اس پر ہم کسی اور دن بات کر لیں گے. اس ہفتے بنیادی طور پر جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی ہیلتھ پر فوکس رکھنا ہے. چیزوں کو اتنا زیادہ سر پر نہیں سوار کرنا کہ آپ کی ہیلتھ افیکٹ ہونے لگ جائے. فوکس آن یور ہیلتھ. بہت زیادہ آپ نے چھوٹے سے بھی کوئی آپ کو ایشو ہو تو اسے فوراً جیسے گاڑی میں چیک لائٹ ہوتی ہے نا, اس طرح سمجھ کر اسے ایڈریس کیجیے گا. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے ہر فیصلہ آپ کے حق میں ہوگا. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ سبز باغ دکھانے والے, جھوٹ بولنے والے اور آپ کو خام خواہ کھینچنے والے جھگڑوں میں لوگ بہت زیادہ موجود ہیں. سو جتنا گریز کر سکتے ہیں اتنا گریز کیجیے. آپ کی جو لو وائب ہے وہ کہہ رہی ہے آپ کا ٹیلیپیتھک کمیونیکیشن بھی ہو سکتا ہے اس ہفتے, کہ آپ جس کے بارے میں سوچیں وہ آپ کو کال کر لے یا آپ سے بات کر لے. یعنی آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کا مائنڈ جو ہے وہ ایک ٹیلیپیتھک اس پر ہے. اس کے بعد آپ کے جو فائنانسز اور ایجوکیشن میں ہیں اس میں آپ کو بہت زیادہ چیزوں پہ ورک کرنے کی ضرورت ہے. چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ میسڈ اپ ہیں, چیزیں بہت زیادہ آپ کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتی ہیں. آپ کو چیزیں سارٹ آؤٹ کرنی ہیں, 1 2 3 کر کے بلٹ کی طرح چیزوں کو دیکھنا ہے, کیونکہ آپ کہیں نہ کہیں چیزوں کو پیچھے چھوڑ آئے ہیں اور کافی زیادہ چیزیں میسڈ اپ ہو رہی ہیں آپ کے لیے. آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ یہ جو چاند ہے نا, اس چاند کے غروب ہونے تک آپ کی زندگی میں کوئی بہت پازیٹیو اور پاورفل تبدیلی آ سکتی ہے. آپ کا جو لکی سٹون ہے اس ہفتے کا, جو آپ کا لکی سٹون ہے وہ بن رہا ہے, یہ جو ہوتا ہے دس از کالڈ اسٹار سٹون. سنگ ستارہ کہتے ہیں, سن سٹون بھی کہتے ہیں. یہ آپ کا اس ہفتے کا لکی سٹون بن رہا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج بن رہا ہے اے پین. کوئی بھی قلم, یہ جو پین ہوتا ہے, دس از پین, دس از یور لاکی چارم, یو کین کیری اٹ اینڈ یو کین. یہ جو بھی ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں اس کی انرجی یہ پازیٹیو اٹریکٹ کرے گا آپ کے لیے. اور آپ کا جو اس ہفتے کا ڈیوائن میسج ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی سچویشن ہو کوشش کریں کہ آپ غصے سے بچ سکیں, غصے سے بچ سکیں. اور اگر آپ کو بہت شدید غصہ آئے تو اس کے ایکسپریشن سے آپ نے بچنا ہے, کیونکہ آپ کا غصہ کسی کا دل بہت بری طرح سے توڑ سکتا ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ سے پھر آپ کی شکایت لگا دے. اب موو کرتے ہیں سیجیٹیریس کی طرف. ہمارے جو سیجیٹیریس دوست ہیں نا, ان کے لیے یہ ہفتہ ایسا ہے کہ جیسے یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو فیل ہوگا کہ آئی ایم ریڈی, میں تیار ہوں. کس لیے؟ جنگ کے لیے یا
कोई भी आपकी लाइफ में सिचुएशन है, यू माइट फील कि आई एम रेडी फॉर इट, और उसके बाद आपको जो लोग हैं ना वो आपको तंग करेंगे, ये याद रखिएगा। इस हफ्ते लोगों ने तंग करना है आपको, और तंग ऐसे करना है कि आपकी बात ऐसे बिहेव करना है कि उन्हें आपकी बात समझ ही नहीं आ रही, दे आर नॉट अंडरस्टैंडिंग योर पॉइंट ऑफ व्यू। और ये हकीकत भी है, हो सकता है बहुत सारे लोग आपकी बात समझे ना, आप कह रहे हैं गेट रेडी फॉर दिस थिंग, और वो कहें ये तो बिल्कुल झूठी और बेकार बात है, बट दैट इज़ ट्रू। आपको बाद में लोग आपकी बात पे मानेंगे कि अच्छा होता अगर आपकी बात मान ली जाती तो अच्छा होता, ये फीलिंग बात में आएगी, क्योंकि लोग आपका पॉइंट ऑफ व्यू अंडरस्टैंड करने से थोड़े इस दफ़ा महरूम रह जाएंगे। आपने कोशिश करनी है कि आपकी फैमिली में आपके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट ना हो, क्योंकि मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट हो सकती हैं। और दूसरा ये जैसे होता है ना कि आपकी बिल्कुल आपकी बात को समझा ना जाए, आपकी बात को अहमियत ना दी जाए, और ये जानबूझकर किया जाए, इस तरह का आपका नज़र आता है। और उसके बाद आपके जो दोस्त हैं, आपके करीब रहने वाले लोग हैं, वो आपसे शदीद किस्म के जेलस भी हो सकते हैं। उसकी वजह ये है कि ये आपका बर्थडे सीज़न चल रहा है, और जो पूरा स्पॉटलाइट सन की पूरी शाइन आपके ऊपर है, आप शाइन कर रहे हैं, और अब मार्स भी अपने घर में है, और मरकरी वीकेंड पर ट्रांजिट करेगा। सो ये तीनों आपके घर में बैठे हुए हैं, आपको एक एनर्जी दे रहे हैं, आपको एक शाइन दे रहे हैं। सो उससे लोगों का जेलस होना तो बनता है। सो बाय द वे, जितने भी लोगों की सालगिरह इस हफ्ते आ रही है, उन सब को मेरी तरफ से बहुत बहुत सालगिरह मुबारक, और ये दुआ कि जो जिद्दोजहद आपकी नज़र आती है, जो काम आप कर रहे हैं, और जो जंग जीतने के लिए आपने तैयारी की है, वो उसमें आप कामयाब हो सकें। उसके बाद आपने अपने घर के मामलात को जो इग्नोर नहीं करना, क्योंकि जो मसले सामने आ रहे हैं उनको एड्रेस करना है अपने जहन में, क्योंकि जब आप बात करेंगे तो कोई नहीं समझेगा। जहन में एड्रेस कीजिए, जहन में प्लान कीजिए। उसके बाद आपके जो आने वाले दिन हैं, जो जब तक आपका ये बर्थडे सीज़न चल रहा है, ये बर्थडे सीज़न ऐसा ही है जहां आपको बहुत ज़्यादा जेलसी का लोगों जानबूझ के, जैसे होता है ना कि आपको तंग करें, आपके रास्ते में हर्डल्स क्रिएट करें बिकॉज दे आर जेलस। तो ये चीज़ आपने जहन में रखनी है। और उसके बाद आपने जो यंगस्टर्स हैं, जो आपसे छोटे उम्र में लोग हैं या आपकी औलाद है, उनको थोड़ा सा आपने अंडर कंट्रोल रखना है। हो सकता है वो आपके सर पर ज़्यादा सवार होने लगे। आपकी जो आपकी पॉजिटिव एनर्जी, जैसे मैंने आपको बताया कि यू आर शाइनिंग, यू आर ब्राइट, यू आर अचीविंग योर गोल्स, इस तरह की है कि आप बिल्कुल स्पॉटलाइट में क्लियर है, एंड यू आर गेटिंग व्हाट यू वांट टू गेट। आपकी नेगेटिव एनर्जी ये है कि लोग आपका माइंड कंट्रोल करना चाहेंगे, लोग चाहेंगे कि आप वो सोचें जो वो चाहते हैं कि आप सोचें, और उसके बाद आपके नाम से बहुत सारी गलत खबरें भी फैलाई जा सकती हैं। आपकी जो आपका ये है लव वाइब है, वो कह रही है कि दिस वीक इज़ गोइंग टू बी ब्यूटीफुल। मे बी पास्ट से कुछ लोग, माजी के कुछ लोग आपकी ज़िंदगी पे आपके दरवाजे पर दस्तक दें। फाइनेंसेस और एजुकेशन बहुत ज़बरदस्त चल रहे हैं, कहीं पर भी आपको फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है, पूरा चांद होगा भी आपके 7वें घर। 7वां घर होता है रिलेशनशिप का। सो जितने दिन आपका ये 2.5 दिन जब तक चांद आपके 7वें घर में पूरा होता है, जेमिनी में पूरा होता है, तो वो 7वें दिन रोमांटिकली लव के हवाले से आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। आपका मून मैसेज कह रहा है कि कुछ एडजस्टमेंट्स कीजिए, कुछ एडजस्टमेंट्स आपके लिए रिक्वायर्ड है। आपका जो लकी स्टोन है इस हफ्ते का, वो है लैपिस लजूली। ये पत्थर है, इसको लार्जार्थ कहते हैं उर्दू में। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। थंबल फॉर्म में जितना रॉ फॉर्म में होगा उतना ही आपके लिए अच्छा है। आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म है वो बन रहा है बैलेंस। एक तराजू जिसको हम कहते हैं, छोटा सा तराजू आपकी ज़िंदगी में होना चाहिए ताकि आप इस वक्त को बैलेंस कर सकें। आपके जो डिवाइन मैसेज है वो ये कह रहा है कि किसी रंजो गम की ज़रूरत नहीं है। जो लोग दूर चले गए हैं वो खुश हैं, जाने वालों को जाने दीजिए, उनका गम दिल में मत रखिए, वो अपनी जगह
خوش ہیں اور اس رنج و غم کی بجائے آنے والی چیزوں کے بارے میں خوش امیدی اختیار کیجیے. بی پازیٹیو اباؤٹ دا فیوچر, اور جو چلا گیا اس سے موو آن کر جائیے. موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کیپریکارن کی طرف. ہمارے کیپریکارن دوستوں کے لیے یہ ہفتہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے گھر میں ٹرانزٹ کرے گا مرکری. مرکری رول کرتا ہے آپ کے چھٹے اور آپ کے 9ویں گھر کو. چھٹے اور 9ویں گھر کا رولر جب آپ کے اپنے گھر میں آ جائے گا اور وہاں پلوٹو پہلے سے موجود ہے تو یہ آپ کے لیے ایک امپورٹنٹ ٹائم ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا تو پچھلا سال جب 2022 میں بھی مرکری نے یہاں پر بہت زیادہ وقت گزارا تھا. بڑا لمبا ٹائم اس نے آپ کے یہاں گزارا تھا, آپ کے گھر میں رہا, پھر ریٹروگریڈ ہوا, پھر جا کر جنوری کی مڈ جنوری میں اس نے یہاں سے ٹرانزٹ کیا. تو اب کی بار بھی اس نے یہاں پر آپ کے اپنے گھر میں آ کر اس نے ریٹروگریڈ ہونا ہے اور گھر بدلنا ہے, سیگیٹیریس میں چلے جانا ہے اور پھر واپس آنا ہے, ڈائریکٹ ہونا ہے. سو ایک لمبا ٹائم, ایک دفعہ پھر ایک پورے سال کے بعد مرکری جو ہے وہ دوبارہ ایک لمبے اسٹے کے لیے آپ کے اپنے گھر میں آ گیا ہے. سو وہاں پہ پلوٹو موجود ہے اور آپ کو یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ پلوٹو جو ہے یہ آپ کے 11ویں گھر کا مالک آپ کے گھر میں ہے اور اب آپ کا گھر چھوڑ کے جانے والا ہے, اور آپ کے چھٹے اور آپ کے 9ویں گھر کا مالک اس کے ساتھ موجود ہے, اور یہ ان کی اس صدی کی آپ کے گھر میں آخری ملاقات. تو اس آخری ملاقات میں بہت کچھ ہونے والا ہے آپ کی زندگی میں. وہ کئی طرح کی سچویشن ہے, آپ کے نظریات کا بدلنا, آپ کی شخصیت کا بدلنا. یعنی کہ اب یہ جو مہینے ہیں یہ آپ کے لیے وہ مہینے ہیں جہاں آپ کی شخصیت پاسبلی, آپ کی شخصیت, آپ کا ماحول, آپ کا گھر, آپ کا سب کچھ 180 ڈگری پر چینج ہو سکتا ہے. آپ کے بیسیکلی آپ کے سوچنے کا طریقہ اور بیسیکلی آپ کے تعلقات جس طرح سے آپ دنیا سے ڈیولپ کرتے ہیں وہ کس طرح سے بدلے جاتے ہیں. لہٰذا آپ نے, جو ہمارے کیپریکارن دوست ہیں, انہوں نے ان اگلے 2-3 مہینوں میں کوشش کروں گی آپ کے لیے ایک الگ سے ویڈیو بنا دوں, لیکن اگلے 2-3 مہینے جو ہے ہمارے کیپریکارن دوستوں کے لیے ان کی شخصیت کے حوالے سے, رشتوں کے حوالے سے, کریئر کے حوالے سے, ہر حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہونے والے ہیں اور ان میں بہت زیادہ تبدیلیاں پیدا ہونے والی ہیں. اور اس کے بعد یہ جو ہفتہ ہے, اس ہفتے میں ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کے گارڈین اینجلز ہیں یا آپ کے جو گائیڈز ہیں یا آپ کے جو اسپرچل یونیورسل پروٹیکشن ہے وہ بہت ایکٹیو ہے. آپ اگر کوئی سوال پوچھتے ہیں, یعنی کہ آپ اپنے اندر اگر سوال آپ کے کچھ ہیں تو ان سوالوں کے آنسرز آپ کو یونیورس سے مل سکتے ہیں. یونیورس سے اپنا کنیکشن کیجیے گا. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کے ہر سوال کا آپ کو ریئل جواب ملے گا. آگے آپ کی یقین کی بات ہے تو آپ کنیکٹ کیجئے جتنا آپ اس ہفتے کنیکٹ کر سکتے ہیں یونیورس کے ساتھ, اور ہائر ریلمز جو ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ کنیکٹ کیجئے. اپنے گرو, گائیڈ, مرشد سے ضرور ملیے گا اگر آپ کو ٹائم ملے تو. اور اس کے بعد آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ آپ کو اس ہفتے جیسے ہوتا ہے نا, سم ٹائم جیسے ہوتا ہے کہ ہم کتاب کھولتے ہیں, پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور سارے الفاظ گڈمڈ ہو جاتے ہیں. سو اس طرح کی کوئی سچویشن آپ کے لیے اس ہفتے ڈیولپ ہو سکتی ہے کہ لفظ جو ہے وہ آپس میں گڈمڈ ہو جائیں اور آپ کو ان کی اس طرح سے سمجھ نہ آئے, بٹ دیٹ از اوکے, دیٹ از فائن. اور آپ نے کیونکہ آپ کا مائنڈ جو ہے وہ اسپریچول لائن پر زیادہ ہے, سو اپنے مائنڈ کا فوکس اس طرف کیجیے گا. اور لوگوں کا جو تلخ رویہ ہے اس ہفتے, لوگ تھوڑا تلخ آپ کے ساتھ بیہیو کر سکتے ہیں, سو اس کو آپ نے اوائڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور خاص طور پہ جو آپ کا کریئر ہے, کریئر کے حوالے سے ایسے لگتا ہے, کریئر کہہ لیں یا جو آپ کی فائنانشیل سچویشن ہے یا جو بھی آپ کا اسٹیٹس ہے اس سے جیلس ہو کے لوگ الٹی سیدھی باتیں کر سکتے ہیں, آپ کی پوزیشن سے جیلس ہو سکتے ہیں. اور یاد رکھیے گا یہ جو جیلسی ہوتی ہے نا, یہ اچھے سے اچھے رشتوں کو بھی برباد کرنے کی اس میں پوٹینشیل ہوتا ہے. تو آپ مینیپولیٹیو جیلس لوگوں سے دور رہیے گا تاکہ آپ اپنے رشتے بچا سکیں. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے قدرت, قسمت آپ کے اس ہفتے ساتھ ہے, آپ کا ساتھ دے رہی ہے. نیگیٹو انرجی ڈپریشن ہے, نیگیٹو سوچیں ہیں, اپنے آپ کو
पॉजिटिव रखिएगा और डिप्रेसिव वाइब से अपने आप को जितना बचा सकें उतनी बचाने की कोशिश कीजिएगा। आपकी जो लव वाइब है वो लॉजिकल है, इंटेलिजेंट है, कम्युनिकेटिव है। आपके फाइनेंसेस और एजुकेशन में यू नीड टू रिसर्च अलॉट। आपको कहीं पर रिसर्च में कमी है या कहीं पर डिस्कशन में, ग्रुप डिस्कशन में कमी है, मगर आपको इंटरनेशनल रिसर्च की ज़रूरत है कि बाकी लोग इस हवाले से क्या कह रहे हैं। मून मैसेज कह रहे हैं कि अपनी प्रॉस्पेरिटी आपके लिए जो आने वाले दिन हैं, ये जब तक ये वाला चांद गरूब होगा तब तक दौलत आप पर मेहरबान रहेगी। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन बन रहा है वो बन रहा है जिसे हम एक्वामरीन कहते हैं। दिस इज़ एक्वामरीन। एक्वामरीन पत्थर है जो एक सुकून लेके आता है। ये जो आपका माइंड इधर उधर हो रहा है और आपका जो कनेक्शन विद द यूनिवर्स है, उसमें एक्वामरीन जो है ये आपको कई तरह से हेल्प कर सकता है। आपका इस हफ्ते का जो लकी चार्म है वो बन रहा है जिसको हम कहते हैं सिजर, कैंची। कैंची, बंद कैंची आपका लकी चार्म है। ये आपके लिए ऐसी एनर्जी क्रिएट करेगा कि जो भी हमने यहाँ पे चीज़ें देखी हैं उस हवाले से आपको बहुत तरह से हेल्प करेगा। आपका जो डिवाइन मैसेज है वो ये कह रहा है कि उम्मीद भी अल्लाह से लगाओ और यकीन भी अल्लाह पर रखो और लोगों की तरफ अपनी ज़रूरत पूरी के लिए मत देखना, रब की तरफ देखना, रब से कनेक्टेड रहना और कोशिश करना दिन का आगाज़ जो है वो रब के सजदे शुक्र से अदा हो, पूरा हो। अब मूव करते हैं स्कॉर्पियो की तरफ, नहीं एक्वेरियस की तरफ। हमारे जो एक्वेरियस दोस्त हैं उनके लिए ऐसा हफ्ता है कि जैसे आपके लिए एक शाइनिंग हफ्ता है, ब्राइट हफ्ता है जिसमें कि आप कामयाबी के अपने आप को बहुत करीब महसूस कर सकते हैं और ऐसे कि कुछ खौफ हैं आपके जहन में, वो खौफ जैसे कभी आप एकदम कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, फिर आप कॉन्फिडेंस लूज़ कर देते हैं, फिर आप आगे बढ़ते हैं, फिर एक कदम आगे बढ़ाते हैं, फिर 2 कदम पीछे हट जाते हैं, यानी कि कहीं पर कुछ कॉन्फिडेंस की कमी आ रही है, यकीन की कमी आ रही है, तो आप उस पर ओवरकम करने की ज़रूरत करें, कोशिश करें। ज़रूरत नहीं है कि आप इसे अपने सर पर हावी करें। दूसरा ये है कि आप को ये याद रखना है कि आपकी लाइफ जो है वो एक राइट डायरेक्शन में मूव कर रही है। अपनी डायरेक्शन पर आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो इस हफ्ते मरकरी है वो आपके 11वें घर से निकलकर आपके 12वें घर में आ जाएगा। लिहाजा जब मरकरी 12वें घर में हो और वहाँ प्लूटो भी मौजूद हो तो फिर ये रूहानी तौर पर बहुत इम्पोर्टेंट एंगल बन जाता है और अब इसको आप यूज़ कर सकते हैं रूहानी क्लैरिटी, रूहानी आप अगर कोई ऑकल्ट में काम करना चाहते हैं, कोई रूहानी मंजिल करना चाहते हैं, कार्ड रीड करना चाहते हैं, अपना जायचा बनाना चाहते हैं, कोई भी काम जो आप पैरेलल उसमें करना चाहते हैं, उसके लिए ये टाइम आपके लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद एक चीज़ होती है कि आपको वो चीज़ मिल जाएगी जो मौका, सेकंड चांस जिसको हम कहते हैं, रीटेक का मौका, सेकंड चांस आपको इस हफ्ते मिल सकता है और आपकी जो इस हफ्ते आपके जो गट फीलिंग्स हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग हैं और आपके दोस्त आपके लिए बहुत हेल्पफुल हैं और उसके साथ साथ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ नज़र आती है, हो सकता है आपको जैसे होता है ना विजन्स हो जाएं, डेजा वू हो जाए या आपको ख्वाब सच्चे आ जाए, इस तरह की बहुत सारी फीलिंग्स हैं। और दूसरा ये है कि यूनिवर्स इज़ विलिंग टू हेल्प यू, आपको कुदरत मदद करना चाहती है आपकी और आप अगर अपने आप को हील करना चाहते हैं, अगर आप हार्ट ब्रोकन है, आपका दिल में कोई प्रॉब्लम है, आपके दिमाग में कोई प्रॉब्लम है, जिस्म में कोई प्रॉब्लम है, तो उसको आप हील कर सकते हैं और आप के लिए पैसा आपकी तरफ बहुत तेज़ी से आ सकता है। तो मनी अट्रैक्ट करने के कुछ रिचुअल्स होते हैं, जैसे फेंग शुई होता है, तो आप वो जो मनी जो रिचुअल्स होते हैं मनी को अट्रैक्ट करने वाले, वो आप अगर करें तो इस हफ्ते आप अपना गोल जो है वो हासिल कर सकते हैं, अपना फाइनेंशियल गोल हासिल कर सकते हैं। आपको हर कदम पर ऐसा लगता है कि जैसे रहनुमाई मिल रही है, यूनिवर्सल रहनुमाई मिल रही है, जो कदम आप उठाते हैं उस पर आपके लिए रहनुमाई। अब ये डिपेंड करता है कि आपने उसको समझा या नहीं, तो ये ज़हन में रखिएगा, अपने आप को यूनिवर्स से कनेक्ट रखिएगा, हर कदम पर आपको अगली रहनुमाई हासिल होगी। आपका जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ये कह रही है कि आप की क्रिएटिविटी जो है, जो आपका दिमाग का जो क्रिएटिव साइड है वो नेक्स्ट लेवल पर है।
اپنی کریٹیوٹی کو آپ نے جتنا زیادہ یوز کر سکتے ہیں اتنا زیادہ کیجیے اپنی تمام تر پرابلم سالونگ کے لیے اور منی میکنگ کے لیے. You can create wonders with this creative energy. پیسوں کے حوالے سے آپ کی نیگیٹو انرجی یہی ہے کہ آپ نے کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرنا. کوشش کریں کہ یہ ہفتہ کسی پر بھی آپ اعتماد نہ کریں. آپ کی لو وائب بہت اچھی ہے اور اس میں ہیپینس دکھائی دیتی ہے. یور لو وائب از ہیپی. اور آپ کی جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس میں یہ ہے کہ آپ نے مکمل کرنا ہے چیزوں کو. جتنا زیادہ مکمل کر سکتے ہیں ایک سبجیکٹ کو, ایک کتاب کو, ایک کورس کو, کوشش کریں کہ بائی دی اینڈ آف دا ویک آپ کے اندر یہ سینس آف اچیومنٹ ہو کہ آپ نے کچھ مکمل کر لیا. کیونکہ یہ جو انکمپلیٹ چیزوں کی انرجی ہے یہ آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہے. کوشش کریں کہ آپ کمپلیٹ کر لیں یا کمپلیشن کے راستے پہ چل پڑیں. اب موو کرتے ہیں پائسس کی طرف. ہمارے پائسس دوستوں کے لیے ایک ایسا ہفتہ ہے کہ جہاں پر آپ کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آپ مسئلے کی, مسائل کی, پرابلمس کی جڑ تک پہنچیں. روٹ نہیں ہوتی, روٹ تلاش کرنے کی کوشش کریں یا ہارٹ آف دا میٹر تلاش کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ آپ کو اس ہفتے جیسے دکھایا جائے گا, یونیورس آپ سے اس طرح سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ کو ہارٹ آف دا میٹر دکھایا جائے گا, روٹ کاز دکھایا جائے گا, جڑوں تک آپ پہنچ سکتے ہیں جو بھی کوئی مسئلہ ہے یا کچھ بھی. اس کے بعد یہ ہفتہ آپ کے لیے کنیکشنز بنانے کا ہے. میک کنیکشنز, لوگوں سے ملیں, رابطے پیدا کریں اپنے, اور ان رابطوں میں آپ کے لیے نئے دروازے کھلیں گے. یہ ہفتہ آپ کے لیے نئے دروازے کھلنے کا بھی ہے. اس کے بعد آپ کو جیسے ہوتا ہے کہ کوئی چیزیں, کوئی دروازے بہت عرصے سے بند تھے, وہ دروازے آپ کے لیے سب سے بڑی آسانی سے کھل جائیں گے آپ کی ایک ہلکی سی دستک سے. آپ لوگوں کے بارے میں اگر کلیئر ہوں گے لیکن لوگ آپ کے لیے بہت زیادہ کنفیوژن پیدا کریں گے, یعنی کہ لوگ بھی کنفیوز ہیں اور وہ آپ کو بھی کنفیوز کرنے کی کوشش کریں گے. اس ہفتے آپ اگر جاب کی تلاش میں, آپ کو نئی جاب بھی مل سکتی ہے اور پیسوں کا, منی میکنگ کا کوئی آپ کو طریقہ بھی مل سکتا ہے, کوئی فارمولہ بھی مل سکتا ہے. اس پر دھیان رکھیے گا. اور دوسرا یہ کہ آپ کو بڑے آرام سے لوگوں کی باتوں پر ذرا سا فوکس کریں گے کیونکہ آپ کی چھٹی حص بہت ایکٹیو ہے اور آپ یونیورس سے کنیکٹڈ ہیں, تو آپ کو لوگوں کا اصل چہرہ دکھائی دے جائے گا. ان کے میک اپ کے پیچھے اصل چہرہ کیا ہے وہ دکھائی دے جائے گا. اور آپ کو یہ بھی اس ہفتے بڑی آسانی سے پتہ چل جائے گا کہ واٹ از ہیپننگ بیہائنڈ دا سینس. بیہائنڈ دا سینس والی سچویشن جو ہے نا, یہ آپ کے لیے بڑا ایزی ہوگا جاننا. اس پر فوکس کیجئے. اس کے بعد کوشش کیجئے, کیونکہ ایزی کم ایزی گو ہو رہا ہے, پیسوں کا آسانی سے آ رہے ہیں اور آسانی سے ختم بھی ہو رہے ہیں. اس پر فوکس کیجئے گا. اور اس کے بعد پورا چاند آپ کے چوتھے گھر میں ہے, پورے چاند, اور وہ بھی جیمنائی میں. تو باتیں جو ہیں جیسے گفتگو 2.5 دن جب تک جیمنائی میں چاند رہنے والا ہے, ان 2.5 دنوں میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ باتیں سنجیدہ ہوں. جیسے باتیں ہم بات کر رہے ہیں, ایزیلی بات کر رہے ہیں, بات آہستہ آہستہ سنجیدہ ہو کے تلخ ہو جاتی ہے اور کوئی بڑا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. اس کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے. اور غالباً یہ دن ہوں گے منگل, بدھ اور جمعرات کے. ان دنوں پر آپ نے تھوڑا سا اپنی کیئر کرنی ہے, اس جو میں نے بھی بتایا گھریلو معاملات کے حوالے سے. اور اس کے بعد آپ نے کنفیوژن سے بچنا ہے. لوگ جان بوجھ کر کنفیوز کرنے کی کوشش کریں گے, آپ کو بھی, آپ کے فیصلوں کو بھی, اور آپ کے ارد گرد موجود لوگوں کو بھی. اور اس کے ساتھ جو مرکری ہے وہ آپ کے 10ویں گھر سے نکل کر آپ کے 11ویں گھر میں آ گیا, اور آ جائے گا تقریباً 2 دسمبر کو. یہ ٹائم بنتا ہے اپنی سوچوں کو لانچ کرنے کا. اس ہفتے کے بعد سے آپ نے جو کچھ پروجیکٹ بنائے, جو کام کیے, جو سیکھا, اسے پریکٹیکلی جو ہے لانچ کرنے کا ٹائم ملتا ہے آپ کو. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے اس ہفتے کی, وہ آپ کے لیے میسیجز ہیں. ایسے لائف چینجنگ پازیٹیو میسیجز آپ کو مل سکتے ہیں کہ جو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوں. اور دعوت نامے ہیں, دعوتیں ہیں, میل ملاقات ہے. آپ نے فل کوشش کرنی ہے کہ آپ کنیکشنز کو ڈیولپ کر سکیں. آپ کی نیگیٹو انرجی, اس نیگیٹو انرجی, نظر کا لگنا, حالات کا آپ کے مطلب اچانک جیسے
काम का होते होते रुक जाना ड्यू टू नेगेटिव एनर्जी। आपका जो इस हफ्ते की लव वाइब है उसमें आपको बहुत केयरफुल रहने की ज़रूरत है विद वॉट एवर यू से। उसके बाद आपकी जो फाइनेंसेस और एजुकेशन है इसमें ओवरसीज़ क्या हो रहा है ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि बाकी दुनिया में इस हवाले से क्या हो रहा है। मून मैसेज, जिसमें मैंने भी आपको मून के ऊपर डिटेल में बता दिया था कि चौथे घर में आपके मून फुल है, तो वहाँ से बैठकर वो मैसेज दे रहा है कि एनर्जी में बहुत मोमेंटम है, एनर्जी बहुत फास्ट है, बहुत सोच समझ कर कदम उठाना। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन बन रहा है वो बन रहा है फ्लोराइट। फ्लोराइट ये पत्थर होता है, दिस इज़ फ्लोराइट, नहीं ये फ्लोराइट नहीं, फ्लोराइट पत्थर है आपका, ग्रीन और पर्पल, ये दोनों कलर आपको सूट करते हैं। और अगर नेचर में ग्रीन और पर्पल आप अपने इर्द गिर्द रखते हैं तो वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो जाता है। आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म है वो बन रहा है जैसे एनीथिंग ब्लू, शीशे की कोई बॉटल, एनीथिंग ब्लू ग्लास कह लें, सब शीशा कह लें, जैसे ये है इस तरह से, एनीथिंग दैट इज़ ब्लू और ग्लास, वो राउंड शेप में हो तो ज़्यादा बेहतर है, वो आपका लकी चार्म है। बिकॉज़ इसमें जो आपको ये वो एनर्जी अट्रैक्ट करेगा आपके लिए जो इस हफ्ते आपको चाहिए। आपका जो डिवाइन मैसेज है इस हफ्ते का वो कह रहा है कि हमारे मामलात हमारे अपने इख्तियार में नहीं होते, लेकिन ये इत्मीनान बहुत ज़रूरी है कि जिसके इख्तियार में है वो बहुत बुलंदी पर है और वो हमारे साथ हमसे भी ज़्यादा मुखलिस है। दोस्तों ये था आपका हफ्ता। सेहत ज़िंदगी तो दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।